طالنا شوية انتظار، طال شوية انتظار عشان مطر. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. جيب لك مزلة معك أحسن. خلي بالك عشان مطر في الريال أرض. ها الله سلامتك يا. ما شاء الله ما شاء الله، آج اللہ پاک نے یہاں پر دمام میں بارش لگا دی ہے جی، کیا بات ہے. پہلے تو جدہ میں ہو رہی تھی جی، تو آج ہو رہی ہے دمام میں، کیا بات ہے. یہ 4:15 بجے آج بارش ہو رہی ہے یہاں پر جی. ابھی بارش 5 منٹ پہلے سٹارٹ ہوئی ہے یہاں پر. ما شاء اللہ کیا بات ہے. بدل بابا کٹ کے آیا تھا نا، ہاں وہ چھنکو دے کیویں نا، کترے کترے ڈگ دے نے پے، پرنالے بجے نے جی. گل مجھے بارش آنی چٹیاں والی، بارش ہونی آنی ہے. دمام چ دسی ہے نا بارش، وہ بلبلے والا می تیز ہو گئی ہے نا. ویکھے اچھا دن دیدیا پہ رہی ہے، صحیح ہو گیا بھائی، صحیح ہے یار. میرا باغ کے تل قسمے ہوئے تھے، میں تو کیوں نہ دسا نہ ہو نہیں، میں نہیں ویکھا. چلو اللہ معافی دے جی، اہی کسی نے کیا کر لیا. اب یہ اللہ پوچھے گا کہ دکھا گیا تو کی کر سکتا ہے، کتنے لے جائے گا. کور تو بالنی، باقی اللہ نے آئی رحمت بڑی کی تھی ہے بارش. وہاں اتنے آخل ہو جائے مسجد جانا ہے نا، اذان بھی ہونے والی نا مگر دی ہیں. تا لینا شو انتظار، تال شو انتظار عشان مطر. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. جيب لك مزلة معك أحسن. خلي بالك عشان مطر في الريال أرض. الله سلامتك يا، الله يعطيك صحة، الله يستر عليك. ماشاء اللہ، مسجد کے ساتھ مسجد میں جانا چاہتے ہیں. میں نے بولا کہ ادھر آ کے کھڑے ہو جائیں، بولتے ہیں نہیں نہیں میں بارش میں ہی اچھا ہوں، الحمدللہ میں خوش ہوں یہاں پر جاتے ہوئے. میں نے بولا تھوڑا انتظار کر لیں، یہاں بارش رکتی ہے تو پھر چلے جانا. بولتا ہے نہیں نہیں مشکل نہیں. ماشاء اللہ کیا بات، اللہ پاک اس کو صحت تندرستی دیں. میں نے اس لیے بولا تھا کہ یہ کیونکہ وہ بیساکھی لے کے چل رہا ہے نا، اس وجہ سے میں نے بولا تھا ان کو کہ بارش ہے، کبھی پھسلن بھی ہو سکتی ہے، گپاؤں کے ساتھ تو گر سکتا آدمی، اس لیے. لیکن بولا نہیں، الحمدللہ میں خوش ہوں. اوکے اللہ.